علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملک ناصر الملک نئے وزیر اعظم صاحب، میری ایک گزارش ہے. میں شوج آباد کا ملک خدا بشکرائیں ایک ذمہ دار ہوں. میں کئی سالوں سے جب سے سنتالی بنا ہے دیکھتا چلا آ رہا ہوں کہ ملک میں قرضہ ادا نہیں ہو رہا، ہم مقروض ہوتے جا رہے ہیں. آپ مہربانی کر کے میری بات کو تسلی سے سنیں اور اس پر عمل کریں. جب یہ الیکشن ہو رہا ہے، اس الیکشن پر ہر ایم این اے سے پیسے جمع کرائیں 10 لاکھ روپے. جو سیٹ پہ آتا ہے الیکشن لڑنے کے لیے 10 لاکھ روپے پہلے لو درخواست کے ساتھ. جو ایم پی آتا ہے اس کو 5 لاکھ روپے اس سے دلو. یہ پیسے لے کر پھر الیکشن کراؤ. جب وزیر اعظم نیا بننا ہے تو اس کے لیے 10 ارب روپے وہ جمع کرائے حکومت میں نیا وزیر اعظم. جو چھوٹے وزیر بننے ہیں تو وہ 5 ارب روپے جمع کرائیں. یہ ہر وقت کے جھگڑے کیوں ہیں؟ یہ پیسہ ایک ہی بار جمع ہو جائے گا، پورے ملک کا قرضہ اتار دو، اس کے بعد دینے کی باری جب آئے گی تو مجھ سے مشورہ لینا ہے کہ پیسے واپس کب کرنے ہیں. تو مہربانی کر کے کسی پر مروت نہ کریں، یہ قتل و غارت لڑائی جھگڑے سب بند ہو جائیں گے. یہ پیسے کرا رہے ہیں، باہر سے پیسہ آپ نہیں منگا سکے. نہ اسمبلی منگا سکی ہے، نہ اسلام آباد کی اسمبلی منگا سکی ہے، نہ اس ہائی کورٹ منگا سکا ہے، نہ سپریم کورٹ پیسہ مانگ سکا ہے، کوئی دیتا ہی نہیں ہے. جو طریقہ میں نے عرض کیا ہے اگر یہ استعمال کر لیں تو خود بخود باہر سے بھی پیسہ آ جائے گا، ملک سے بھی اندر سے پیسہ آ جائے گا. آپ میری بات کو اگر کرنا ہے تو میرا فون نمبر ہے 0305 80 97 085. اس سے بھی مجھ سے بات کر سکتے ہیں، ہر وقت میں آپ کے لیے بیٹھا ہوں. تو آپ مجھ سے مشورہ کریں، لوگوں کو مت بتائیں.